بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي يقول التي هي أحسن. ناظرين كرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے گالی اور اس کی مذمت کے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے رکھی. آج ہماری گفتگو کا محور ہے مختلف قسم کی گالیاں اور اس کا شرعی حکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ پیغام دیا ہے کہ جو شخص اپنی زبان کی حفاظت کر لیتا ہے وہ بہت سارے مصائب سے بچ جاتا ہے. اس لیے فرمایا، لا يستقيم ایمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. کسی شخص کا ایمان مستقیم نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل مستقیم نہ ہو جائے، اور دل اس وقت تک صحیح کارکردگی پیش نہیں کر سکتا جب تک اس کی زبان نہ درست ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا، من سکت سلیم ومن سلیم نجا. جو شخص خامشی کو اپنا شیوا بنا لیتا ہے، جو شخص زیادہ خاموش رہنے کو پسند کرتا ہے، تو بہت ساری مصیبتوں سے نجات پا جاتا ہے. گالی کی قسموں میں سب سے پہلی بات، اللہ مالک الملک کے متعلق ایسی گفتگو کرنا جو اس کے تقدس اور جلالت کو زیبا نہیں، اور یہ کہہ دینا کہ اللہ مالک الملک کی اولاد ہے، یہ اللہ کو گالی دینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فیما یرویہ عن ربہ عز وجل. حدیث قدسی ہے، اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، شتمن ابن آدم وما ينبغی له ان یشتمنی. آدم کا بیٹا مجھے گالی دیتا ہے حالانکہ اس کے لائق نہیں ہے کہ وہ مجھے گالی دے. وکذبنی، آدم کا بیٹا مجھے جھٹلاتا ہے. وَمَا يَنْبَغِي لَهُ أَن يُكَذِّبَنِي، حالانکہ اس کے لیے لائق نہیں ہے کہ وہ مجھے جھٹلائے. أَمَّا شَتْمُهُ إِيَّائِ فَقَوْلُهُ إِنَّ لِي وَلَدَ. آدم کے بیٹے کا گالی دینا یہ ہے مجھے جب وہ یہ کہتا ہے، إِنَّ لِي وَلَدَ، کہ میرا کوئی بیٹا ہے. فَسُبْحَانِي أَنْ أَتَّخِذَ صَاحِبَةً أَوْ وَلَدًا. میں پاک ہوں، نہ کوئی میری بیوی ہے نہ کوئی میرا بیٹا ہے. وَأَنَا اللَّهُ الصَّمَدْ لَمْ أَلِدْ وَلَمْ أُولَدْ وَلَمْ يَكُلْ لِي كُفُوًا أَحَدْ. میں اکیلا ہوں، میں یکتا ہوں، میں بے نیاز ہوں، نہ میں نے کسی کو جنا ہے، نہ میں جنا گیا ہوں، اور نہ ہی کوئی میرا ہمسر ہے. وَأَمَّا تَكْذِيبُهُ اِيَّائِ، رہا آدم کے بیٹے کا مجھے جھٹلانا، فَقَوْلُهُ لَيْسَ يُعِيدُنِي، جب وہ یہ بات کہتا ہے کہ قیامت کو اللہ مجھے دوبارہ نہیں اٹھا سکتے، تو یہ گویا کہ اس نے میری قدرت کی تکذیب کی ہے. قَوْلُهُ لَيْسَ يُعِيدُنِي كَمَا بَدَ، جس طرح اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے دوبارہ نہیں اٹھا سکیں، اس کا یہ کہنا میری تکذیب ہے. وَلَيْسَ أَوَّلُ الْخَلْقِ بِأَهْوَنَ عَلَيَّ مِنْ اِعَادَتِ، جو آدم سے وجود دے سکتا ہے وہ ایک مرتبہ بنانے کے بعد، مارنے کے بعد دوبارہ کیسے زندہ نہیں کر سکتا، یہ تو اس کے لئے آسان ہے.
تو اللہ مالک الملک کا بیٹا ثابت کرنا اللہ مالک الملک کو گالی دینے کے مترادف ہے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. اللہ مالک الملک کا تو کوئی بھی بیٹا نہیں ہے, اللہ مالک الملک تو سب کے خالق ہیں, باقی ساری مخلوق ہے. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں یؤذین ابن آدم, آدم کا بیٹا مجھے گالی دیتا ہے, آدم کا بیٹا مجھے تکلیف دیتا ہے. یسب الدہر, وہ زمانے کو گالی دیتا ہے. وانا الدہر, میں زمانہ ہوں. اقلب بید الامر, میرے ہاتھ میں ساری بادشاہت ہے. اقلب اللیل والنہار, دن رات کو بدل بدل کے میں ہی لاتا ہوں. جس طرح اللہ مالک الملک کو گالی دینا جائز نہیں ہے, اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس ہستی, ان کو برا بلا کہنے والا بھی مومن نہیں رہتا. اس لیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں ان راہبا یشتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک پادری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو برا بلا کہتا. فقال لو سمعته لقتلته, اگر میں نے سن لی تو میں اس کو قتل کر دوں گا. انا لم نعطی الامان علی هذا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو گالی دینے والے کو ہم نے کبھی معافی نہیں کیا. ان کی شان میں گستاخی کرنے والا کیفر کردار تک پہنچایا جاتا ہے. گالی کی تیسری قسم ہوا کو گالی دینا. ہوا بھی اللہ مالک الملک کے حکم سے چلتی ہے, اس لیے اس کو گالی دینا بھی جائز نہیں ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا الریح من روح اللہ, یہ ہوا تو اللہ کی طرف سے ہے. تأتی بالرحمہ وتأتی بالعذاب, یہ ہوا کبھی رحمت لے کے آتی ہے کبھی عذاب لے کے آتی ہے. فَإِذَا رَأَيْتُمُوهَا فَلَا تَسُبُّوهَا, جب تم ہوا کو دیکھو تو اس کو گالی نہ دو. وَاسْأَلُ اللَّهَ خَيْرَهَا وَاسْتَعِيذُ مِن شَرِّهَا, اس ہوا کی بھلائی کو اللہ سے طلب کرو اور اس کی شر سے اللہ کی پناہ طلب کرو. اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تسب الریح, ہوا کو گالی مت دو. فَإِذَا رَأَيْتُم مَا تَكْرَهُونَ, جب تم دیکھو ایسی چیز جس کو تم پسند نہیں کرتے. فَقُولُوا اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْأَلُكَ مِنْ خَيْرِ هَذَا الرِّيحِ وخیر ما فی, اے اللہ ہم اس ہوا کے اندر جو بہتر چیز ہے, اس ہوا کی خیر اور جو کچھ یہ خیر لے کے آئی ہے اس کا سوال کرتے ہیں. وخیر ما امرت, اور اس خیر کا بھی ہم سوال کرتے ہیں تجھ سے جس خیر کا اس کو حکم دیا گیا. ونعوذ بک من شر هذا الريح, اور اس ہوا کی شرارت سے ہم تیری پناہ میں آتے ہیں. وَشَرِّ مَا فِيهِ وَشَرِّ مَا أُمِرَتْ بِهِ, اور ہم اس ہوا کے اندر جو شر ہے اور جس شر کے ساتھ اس کو حکم دیا گیا ہے, اے اللہ میں اس شر کے متعلق بھی تیری پناہ میں آتا ہوں. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام,
وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، ہوا کو گالی دینا یہ جائز نہیں، آندھی ہو، طوفان ہو یا خوشکن ہوائیں ہوں، سب یہ اللہ کی حکمت اور حکم کے تابع ہیں، سب یہ اللہ مالک الملک کے حکم اور حکمتوں کے تابع ہیں، اس لیے ان کو گالی نہیں دینی چاہیے بلکہ ہوا کی خیر کو طلب کرنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لا تلعن الريح، ہوا کو لانتان نہ کرو، فإنها مأمورة، یہ تو اللہ کے حکم کی پابند ہے، وإنه من لعن شيئا ليس له بأهل رجعت اللعنة عليه، جب کوئی شخص کسی چیز پہ لعنت بھیجتا ہے اگر وہ مستحق نہ ہو تو لعنت کرنے والے کی طرف ہی لعنت پلٹ کے آ جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چوتھی گالی سے منع فرمایا، فرمایا لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کو گالی مت دو، فوالذی نفسی بیدی، اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ جتنا سونا بھی خرچ کر لے، ما بلغ مد احدهم ولا نصیفہ، تو یہ احد پہاڑ جتنا سونا جو تم نے اللہ کی راہ میں دیا ہے، یہ اس ایک مد یا نصف مد، ایک ٹوپا یا دو ہاتھوں کو بھر کے اگر کسی صحابی نے اللہ کی راہ میں دیا ہے تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن یہ گواہیاں دیتا ہے، اولئک ہم المؤمنون حقا، سچے مومن ہیں تو صحابہ ہیں، اولئک حزب اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی یہ اللہ کے لشکر ہیں، اولئک ہم الراشدون، رشد و ہدایت پانے والے سب سے پہلے صحابہ ہیں، اولئک ہم المفلحون، یہی لوگ تو فلاح پانے والے ہیں جنہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت کو پسند کیا۔ اولئک ہم المفلحون، دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونے والے ہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت نصیب، دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ بلکہ اللہ مالک الملک تو فرماتے ہیں، کوئی مچلتا ہے یا اچھلتا ہے تو وہ مچلتا اچھلتا رہے، میں اپنے پیغمبر کے صحابہ سے راضی ہوں۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عن، میں ان سے راضی ہوا، وہ مجھ سے راضی ہوئے۔ جب اللہ مالک الملک ان سے راضی ہیں تو پھر ان کو برا بھلا کہنا یہ کیسے جائز ہے؟ پھر ان کو برا بھلا کہنے والا مومن کیسے ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، اذا ذکر اصحابی فامسکو، لوگو جب میرے صحابہ کا تذکرہ آ جائے تو اپنی زبانوں کو روک لیا کرو، جب میرے صحابہ کا تذکرہ آ جائے تو رک جاؤ، زبان کو حرکت نہ دیا کرو۔ وَإِذَا ذُكِرَتِ النُّجُومُ فَأَمْسِكُوا، جب ستاروں کا تذکرہ ہو تو رک جاؤ،
وَإِذَا ذُكِرَ الْقَدْرُ فَأَمْسِكُ. جب تقدیر کا تذکرہ ہو تو رک جاؤ. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جب ان کا تذکرہ آئے تو اپنی زبان سے کبرا لفظ نہ کہنا. جب ستاروں کا تذکرہ ہو تو ایسے الفاظ نہ زبان سے نکالنا کہ فلان ستارے کی وجہ سے آج بارش ہوئی، بلکہ یہ کہنا مطرنا بفضل اللہ ورحمتی، ہمیں اللہ کے فضل اور رحمت سے بارش ملی. یہ کہنا مومن کا کام نہیں ہوگا کہ مطرنا بنوع کذا و کذا کہ فلان ستارے کی وجہ سے ہمیں آج بارش ملی. اور جب تقدیر کا تذکرہ ہو تو وہاں بھی اپنی زبانوں کو روک لینا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی تعلیم دی ہے، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا، من سب اصحابی، جو میرے صحابہ کو گالی دیتا ہے، فعلیہ لعنت اللہ، اس پہ اللہ کی لعنت ہے، وہ اللہ کی رحمت سے دور ہے، وہ اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا ہے، اس پہ تو اللہ کی طرف سے پھٹکار پڑ گئی ہے. والملائکہ، اور فرشتے بھی اس پہ لعنت بھیجتے ہیں. والناس اجمعین، اور پوری کائنات کی اس شخص پہ لعنت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کو برا بھلا کہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ، اللہ تعالیٰ نے ایسے صحابہ اور ایسے ساتھی نصیب فرمائے جو پوری دنیا کے لیے روشنی کا مینار بن گئے. اختارہم اللہ لصحبت نبیہ، اپنے پیغمبر کی صحبت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو چن لیا. یہ چنیدہ لوگ، یہ برگزیدہ لوگ رہتی دنیا تک پوری کائنات کے لیے آئیڈیل ہیں. اللہ مالک الملک ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کی بیہودہ گفتگو اور گالی سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، اور ہماری زبانوں سے اللہ مالک الملک اپنا ذکر، قرآن مجید کی تلاوت اور کسی اچھی بات کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری زبان کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم اللہ کا ذکر کرنے والے ہوں، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے ہوں اور اچھی گفتگو کرنے والے ہوں. اقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.